تمثیل نے اس سایہ کے دو حصے کیے، آدھے سے حسن بنے اور آدھے سے حسین۔ کیڈا سونا ماہیے، کیڈا سونا ماہیے، نالے ساڈے دکھ ونڈدا، نالے نالے عرشاں دا راہیے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ہم ہیں التجا والے، آپ ہیں عطا والے، ہم ہیں التجا والے، آپ ہیں عطا والے، ہم پر بھی کرم کرنا، ہم پر بھی کرم کرنا۔ اے میرے سخا والے، ہم ہیں التجا والے۔ ابن مرتضیٰ نے کہا، ارے سن شمر جفا والے، ابن مرتضیٰ نے کہا، سن شمر جفا والے، نانا ہے نبی میرے، نانا ہے نبی میرے، ہم ہیں کربلا والے، نانا ہے نبی میرے، ہم ہیں کربلا والے، ہم ہیں التجا والے۔